तो खाने के लिए आपने घर में कहलवाया जी। فبعث الى نسائه فقلنا ما معنا الا الماء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم پانی کے کچھ نہیں تھا جی فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يضم او يضيف هذا ایک بات درمیان میں عرض کر دوں مولانا سعد صاحب نے بھوپال میں تقریر کی ہے کہ دعوت اور تعلیم دونوں سنت کے راستے سے ہٹ گئے ہیں اور مثال اور دعویٰ کیا کیا ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا انتظام کرتے تھے، یعنی طالب علم کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ استاد کی کفالت کرے۔ کہتے ہیں کہ صحابہ جنگل جاتے تھے، لکڑیاں کاٹ کے لاتے تھے، اس کو جلانے کے قابل بنا کے فروخت کرتے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 9 گھروں کے اندر تازہ بکری کا گوشت روزانہ پہنچاتے تھے۔ یہ ہے، یعنی بحیثیت استاذ کے کہ یہ شاگرد تھے اور استاذ کے گھر میں تازہ روزانہ بکری کا گوشت پہنچاتے تھے۔ اور ہم جو روایت پڑھ رہے ہیں اس میں کیا مل رہا ہے؟ اس میں یہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک چاند نکلتا تھا، دوسرا چاند نکلتا تھا، اور تیسرا چاند نکلتا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھروں میں آگ نہیں جلتی تھی۔ اور یہاں آ رہا ہے کہ 9 گھروں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آدمی بھیجا ہے، اور سب جگہ سے جواب کیا آ رہا ہے، ما معنا الا الماء، ہمارے پاس پانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ یہ کیا حدیث کی تحریف نہیں ہے؟ یہ ازواج مطہرات کے بارے میں جو بات کہی جا رہی ہے صحابہ کے بارے میں کہ روزانہ ان کی یہاں بکری کا تازہ گوشت صحابہ کرام پہنچاتے تھے، اور آج طلبہ کو کھانا مطبخ سے دیا جا رہا ہے اور اساتذہ کو تنخواہ دی جا رہی ہے، لہذا تعلیم سنت کے راستے سے ہٹ گئی ہے۔ یہ کیا مذاق ہو رہا ہے؟ یہ جتنے مدارس چل رہے ہیں، جتنے اکابر نے مدارس قائم کیے ہیں، تعلیم گاہوں کا انتظام کیا ہے، اصحاب صفہ نہیں تھے جن کے لیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم لا کے انگور کے خوشے لٹکا دیا کرتے تھے، اور انگور اور کھجور کے خوشے لٹکا دیا کرتے تھے، اور ان کو اسی سے کھانا دیا جاتا تھا۔ وہ روایت نہیں آئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہمانوں کو حوالے کرتے تھے کہ بھئی اتنے کو کون کھلائے گا، جس کے گھر میں 2 آدمی کا کھانا اور تیسرے کو کھلائے، جس کی یہاں 4 وہ پانچویں کو کھلائے، صدیق اکبر اتنے آدمی کو لے کر گئے، فلاں اتنے آدمی کو لے کر گئے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو تعلق تھا صحابہ کرام کا، وہ صرف استادی و شاگردی کا تھا کہ اس کو اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود پیٹ پر پتھر باندھتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیٹ پر پتھر باندھتے تھے، 2-2 باندھتے تھے۔ لہذا یہ کبھی اتفاق سے کوئی جزیہ پیش آ جائے اس کو دائمی معمول بنا کر پیش کرنا، یہ تو تحریف ہے کہ سنت کے راستے سے مدارس ہٹ گئے ہیں، نہ دعوت سنت کے راستے پر بچی ہے، نہ تعلیم سنت کے راستے پر بچی ہے۔ کس قدر خطرناک چیز، اس کا مطلب یہ کہ عوام کو یہ سمجھا دو کہ مدرسے جو ہے سنت کے خلاف چلے جا رہے ہیں، لہذا عوام کا رشتہ مدارس سے بھی کٹ جائے اور علماء سے بھی کٹ جائے۔ یہ انتہائی خطرناک رجحان ہے، جو اس کا مطلب یہ کہ سب کو باطل تنظیموں کے حوالے کر دیا جائے، ان کو نہ مدرسوں سے تعلق رہے گا عوام کا، نہ علماء سے تعلق رہے گا، پھر بھیڑی آئے گا اوچک کے لے جائے گا ان کو۔ اس پہ مجھے یہ یاد آیا کہ صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہمان کے لیے گھروں کے اندر کہلوایا ہے، تو سب جگہ سے یہی شکایت آ رہی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت پڑھ چکے ہو کہ بدبودار مہد جس میں مہک پیدا ہو گئی تھی، ایسی چربی لے کر حضور کی خدمت میں پہنچے ہدیہ کے طور پر، اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 ازواج مطہرات تھیں اور کسی گھر میں کھانے کو نہیں رہتا تھا۔ آپ نے وفات کے وقت 30 سا جو یہودی سے ادھار لیا ہے، اپنی زرہ اس کے پاس آپ نے رکھی ہے۔ کس زمانے میں یہ گوشت دیا جاتا تھا بھائی؟ کہ وفات کے وقت حضرت عائشہ رضی اللہ، حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مقروض تھے یہودی کے، اور غلہ تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت پڑھ چکے ہو کہ آدھا وسق جو تھا میرے پاس، رف پہ رکھا ہوا تھا، اس میں سے میں کھایا کرتی تھی، ایک دفعہ تول دیا تو سب ختم ہو گیا۔ یہ جو کو کھایا جا رہا ہے پکا پکا کے، اور یہ تازہ گوشت روزانہ پہنچا رہے ہیں۔ افسوس ہوتا ہے اس طرح کی حرکتوں کے اوپر۔ چلو پڑھو روایت۔ فقال رجل من